اور یہ حالت ہندوستان کے بے شمار علاقوں کی ہے. بمبئی جیسے شہر جہاں ایک طرف آپ کو ہائی رائزز بلڈنگ نظر آئیں گی, دوسری طرف دو دو تین تین مالے کے جھوپڑے نظر آئیں گے. یہ سارے جھوپڑے, یہ سب لوگ جو ہیں یہ یو پی سے اور بہار سے جو کام کرنا چاہیے. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ نے گھر کی چیزیں نکال کے دے دیں, مگر میں آپ سے کہتی ہوں کہ ہم لوگ جو کام کر رہے ہیں کہ عورتیں اپنی امپاورمنٹ کے لیے کام کر رہی ہیں, اپنی ترقیات کے لیے کام کر رہی ہیں, ہم بزنس کروا رہے ہیں عورتوں کو, غریب عورتوں کو, وہ کما رہی ہیں اور اس کے بعد اس پیسے سے دوسروں کو بھی کرتی ہیں اور اپنے لیے بھی کرتی ہیں, وہ جمع کرتی ہیں اور پھر خرچ کرتی ہیں. اس کے بعد میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کہ ایک سروے آیا امریکہ میں کہ دنیا میں جتنے بھی صاحب نصاب لوگ ہیں اگر وہ اپنی سب زکوٰۃ اپنی ایک جگہ جمع کریں اور پوری دنیا کے مستحقین کو وہ اپنی زکوٰۃ دے دیں تو ہر مستحق شخص جو ہے صرف اگلے سال $53,000 کا مالک ہوگا. یہ زکوٰۃ کی خوبی ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری عورتیں زیور پہنتی ہیں, زکوٰۃ خود نہیں دیتی, زکوٰۃ ان کے مرد دے رہے ہیں. یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی زکوٰۃ خود ادا کریں, اس پہ زیادہ اجر ہوگا. دوسری بات یہ کہ عورتیں جو ہیں اپنی زکوٰۃ عورتوں کے لیے مخصوص کریں. اگر ایک سروے کے مطابق کئی کروڑ کی, یعنی 400 کروڑ کی زکوٰۃ نکل رہی ہے, 4,000 کروڑ کی زکوٰۃ نکل رہی ہے پورے ہندوستان میں, ہم کہتے ہیں کہ اگر 5 کروڑ بھی بمبئی جیسے شہر میں عورتوں نے عورتوں کے لیے جمع کر دیے تو آپ کیسے انقلاب آئے گا؟ پورا ایریا جس میں لاکھوں لوگ رہتے پورا ایریا بدل کے رکھ دیں گے. آپ اس سسٹم کو سمجھیے کہ جو اسلام کا نظام ہے صدقات کا, زکوٰۃ کا اور اس چیز کا, ہماری غربت جو ہے وہ ہمارے لیے قرض بن گئی, ہماری جہالت ہمارے لیے قرض بن گئی, اور جہالت اور غربت کا چولی دامن کا ساتھ ہے. اگر غربت ہے تو جہالت ہے, جہالت ہے تو غربت ہے, یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے ہمیں اس کو تبدیل کرنا پڑے گا. اور ہمیں جو قرآن کریم کا پہلا حکم ہے اقرأ باسم ربک الذی خلق, اللہ نے پہلا حکم دیا ہمیں پڑھنے کے لیے, ہم اگر نہیں پڑھیں گے, میں یہاں پورے وثوق سے کہتی ہوں کہ 30 سال سے کام کر رہی ہوں عورتوں کے درمیان اور ان کو ایڈریس کرتی ہوں, ہندوستان کے ہر شہر میں شاید میں جا کے ایڈریس کر چکی ہوں, تو میں یہاں یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ یہ صرف باتیں ہیں, عملی طور پر جب کرنے کی نوبت آتی ہے تو کوئی عورت اپنے دن میں ایک وقت ایسا بھی نہیں نکال پاتی کہ وہ قرآن کریم کی تفسیر پڑھ سکے. ایک گھنٹہ اسے پتہ ہی نہیں ہے, قرآن کو بس سجدان میں رکھتی ہے اور کاپ میں رکھ دیتی ہے. ہمیں اس پر بہت الرٹ رہنا ہے کہ ہمیں دنیا کی اور دین کی تعلیم دونوں حاصل کرنی ہے, خاص طور سے جو ایسے معاملات ہیں جیسے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہے اس کو ہمیں پڑھنا ہے. ہمیں اپنے سارے حقوق معلوم ہونے چاہیے. آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جس وقت طلاق کے مسئلے پر بات ہو رہی تھی تو جو ڈائریکٹو پرنسپلس ہیں جس میں آرٹیکل 44 کا سہارا لے کر ہمارے مذہب کے اندر دخل اندازی کی گئی تھی, وہ آرٹیکل 44 تھا, لیکن اس سے اس میں ہمارے حقوق اس میں درج ہیں. ہمارے حقوق اس میں تعلیم, صحت, گھر, روٹی, ساری چیزیں تھیں. کبھی ہمیں پتا ہی نہیں ہوا کہ ہمارے لیے اتنا حق ہے, لیکن آرٹیکل 44 کے بعد ہم کہ پوری قوم 5 کروڑ عورتوں نے سائن کر دی ہے. یہ 1 to 44, 1 to 43 جو ہے اس کو کیوں نہیں مطالبہ کیا کسی نے؟ تو اس لیے یہ لائنی کی بات ہے. لائنی میں جب کوئی اور سامنے دوسرا لائن آ جاتا ہے جو دین سے تو ظاہر لائن ہے, اس وجہ سے بھی لائن ہے کہ آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے, تب آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ تو میں اس پر بہت شرمندہ بھی ہوتی تھی, اور ہمارا جو اٹھنا بیٹھنا ہے نان مسلم سے بھی بہت ہے, وہاں جب یہ سوال ہوتے تھے تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری عورتیں حجاب جسم تو نہیں کرتی ہیں بلکہ عقل پہ بھی پردہ ڈال لیتی ہیں. ایسا تو نہیں ہے, ایسا تو نہیں ہے نا, تھوڑی کم تالیاں بجیں.
ہمیں بدلنا پڑے گا, ہمیں کوشش کرنی پڑے گی کہ ہم یہ 66% جن کی بات ہو رہی ہے کہ وہ لوگ جو غریب ہیں, نادار ہیں, کمزور ہیں, آپ دیکھیں کہ مدارس کے اندر ہم مدارس کا کیوں احترام کرتے ہیں بہت زیادہ, کیونکہ مدارس کے اندر ایک بہت بڑی تعداد لوگ جاتی ہے کہ اگر وہ یہاں نہ آتے تو شاید کچھ بھی نہ پڑھتے, وہ کچھ بھی نہ کر پاتے, انہیں دین کا علم دیا جا رہا ہے اور یہ جو چیزیں ہیں ان کو بہت سنبھال کے رکھیے. میں اس ان خاتون نے جو ایک بیان جاری کیا تھا اس کی مخالفت میں کہ محتمین صاحب نے کیا بیان دیا, میں ان کی رائے کو کنڈم کرتی ہوں کہ اس طرح کے الفاظ جو تہذیب کے دائرے سے باہر جاتے ہیں, آپ نے شاید سنا ہوگا اس بیان کو, وہ تہذیب کے دائرے سے باہر جاتے ہیں کہ جس میں لعنت بھیجی گئی ہے نا, اللہ نہ کرے کہ ہم علماء کر, کیونکہ علماء کا مقام ہمارے یہاں کیا ہے وہ ہم جانتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں اس کو بار بار میں آپ سے کہوں گی کہ ہم اس چیز کو کہیں کبھی گوارا نہ کریں. آپ یہ دیکھیں کہ جو کیا کہتے ہیں جو دنیا کی دوسری قومیں ہیں وہ اسلام کو اسلام کی حیثیت سے بھی اور مسلمانوں کو مسلمانوں کی تہذیب سے بہت زیادہ پہچانتی ہیں اور قدر کرتی ہیں. یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ دنیا میں جو بالکل آزاد خیال خواتین تھیں جب انہوں نے تحریکیں چلائی تھیں اور جب انہوں نے مطالبے کیے تھے کہ عورتوں کو آزاد کرو, اس وقت چند مسلم خواتین پوری دنیا میں سے کھڑی ہوئی تھی اور انہوں نے قرآن کے حوالے سے کہا تھا کہ ہمیں آزادی ملی ہوئی ہے, ہمیں آزادی خود ملی ہوئی ہے, ہمیں اس کسی اور آزادی کی ضرورت نہیں. لیکن میں آپ سے ایک بات ضرور کہوں گی جو پریکٹیکل ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہوتی ہے آزادی نسبت جس کو کہتے ہیں کہ عورت آزاد ہو جائے, ایک ہوتی ہے فکر کی آزادی. فکر کی آزادی یہ ہے کہ آپ اپنے ذہن سے سوچنے کے سمجھنے کے قابل ہیں. اگر آپ اپنے ذہن سے سوچنے سمجھنے کے قابل ہیں اور علم رکھتے ہیں تو دنیا کا کوئی عالم آپ کو کنڈم نہیں کر سکتا, آپ کو اپنی بات کہنے سے روک نہیں سکتا, آپ کو خاموش نہیں رکھ سکتا, کیونکہ آپ علمی بات کر رہے ہیں, علمی بات کر رہے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب ہمارے علمی سوال نہیں ہوتے تو علمی جواب کہاں سے آئیں گے, جواب بھی ایسے آئیں گے کہ بھائی جاؤ پڑھ لکھ کے آؤ پھر بات کرو. ایک عالم سے بات کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنا علم جو ہے مستند علم ہو اپنے پاس اور حوالوں کے ساتھ ہم بات کریں, ریفرنس کے ساتھ بات کریں. آپ جو کام کرتے ہیں, اگر آپ میں سے ایک اب خاتون کھڑی ہو گئی, جو ایک اب خاتون میں یہاں دعوے سے کہتی ہوں کہ وہ 10-10 سے بھاری ہو سکتی ہے, اتنی اہم آپ لیڈیز ہیں, اگر آپ 1000 لوگوں کے لیے اپنا مشن بنائیں کہ آپ ان کی ذہنی فکری تربیت کریں گی اور اس قوم کو ویسا بنائیں گی, کوشش کریں گے جیسے امہات المومنین تھیں, جیسے ہماری صحابیات تھیں اور ان کے بعد کے ادوار کی بہت ساری ایسی خواتین کے جنہوں نے بڑے بڑے کارنامے کیے خود اس ہندوستان. میں کتنی مثالیں آپ کو دے دوں, نیکسٹ ٹائم جب آؤں گی جب آپ سے بات کروں گی, کہ عورتوں نے مسجدیں بنائے, عورتوں نے مدرسے بنائے, عورتوں نے اپنے پیسے سے اپنے زیورات بیچ کے کام کیے. آج وہی وقت ہے کہ آج ہر چیز سے قربانی کے لیے آپ تیار ہو جائیے کہ ہم اپنے آرام کو, اپنے کھانے پینے کو, اپنے زیورات کو کسی چیز پر ہم خرچ نہیں کریں گے, خرچ کریں گے تو کسی اصل مقصد کے تحت خرچ کریں گے انشاءاللہ. تو بہت وقت نہیں لوں گی میں آپ کا, بہت سما خراشی کی جس کے لیے معذرت خواہ ہوں, لیکن پھر ایک بار بہت مبارکباد آپ کو کہ اللہ نے آپ کو جس منصب کے لیے, جس رول کے لیے, جس اس سوسائٹی کے لیے آپ کو کھڑا کیا ہے اور انقلاب لانے کے لیے کھڑا کیا ہے اس کی قدر کریں. روزانہ شکر کی 2 نفلیں پڑھیے, روزانہ شکر کی 2 نفلیں پڑھیے, میں نہیں پڑھتی ہوں روزانہ, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ چنتا ہے لوگوں کو, لاکھوں کروڑوں لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو چنتا ہے کہ یہ لوگ یہ میرے صحیح بندے اور میری بندیاں ہیں جن سے میں کام لوں گا. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ وارن نہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ ڈراتے نہیں ہیں کہ اگر تم نے نہ کیا تو پھر میں کسی بھی قوم سے کام لے لوں گا. تو ہم اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھیں کہ اللہ نے ہمیں انتخاب کیا. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ دیکھیے میرا خاندان کوئی بھی ہو, میرے خاندان میں یہ تربیت ضرور دی گئی کہ مجھے کن کے لیے کام کرنا ہے,
میری ماں نے، میرے والد صاحب نے، میرے سب نے مجھے ایک، اور بہت بہت خوش ہوتے تھے میرے والد صاحب جب میں کام کرتی تھی، میرا ایک آرٹیکل چھپا اور میں نے اس پر خوب سنا رکھی تھی باتیں مردوں کو، خوب کہا تھا کہ یہ بھی غلط، یہ بھی غلط، یہ بھی غلط. والد صاحب نے پڑھا، میں دیوبند نہیں تھی، اور انہوں نے مجھے بلا کے کہا کہ تم نے لکھا ہے؟ میں نے کہا جی میں نے لکھا ہے. اچھا تم یہ کام کر رہی ہو؟ میں نے کہا جی. کہنے لگے جاری رکھنا، اور ہم کیا کر سکتے ہیں وہ بتاؤ. تو ایسے اگر باپ ہوں جو ہیں ہمارے جنہوں نے آپ کے یہاں بھیجا ہے، تو ان شاء اللہ کوئی بڑی تبدیلی جو ہے ناممکن نہیں ہے. لوگوں نے دنیا میں انقلاب لائے ہیں، لوگ ہی تبدیلی لائے ہیں، ذہن وہی رہتا ہے، انسان وہی رہتے ہیں، صرف فکر کی تبدیلی سے اور کچھ اسٹریٹجیز، کچھ حکمت عملی سے ہم دنیا کی کایا پلٹ کر سکتے ہیں. یہ بھی یاد رکھیں کہ انشاءاللہ جب اچھی گورنمنٹ ہوگی، شاید اللہ تعالیٰ اسی گورنمنٹ کو ہدایت دے دے. ہم تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کو ہدایت دے دے. ہم نہیں دعا کرتے، ہم کسی کے لیے بد دعا نہیں کرتے. ہم تو کہتے ہیں کہ اسی قوم کو ہدایت دے دے اللہ تعالیٰ، کہ یہ آج ایک ہے کل دوسرا آ جائے گا، ہم ایک کے لیے کیوں بد دعا کریں گے؟ ہم تو کہیں گے کہ ہدایت ہو تو پوری قوم جو ہے بدل کے اچھے کاموں میں لگ جائے گی انشاءاللہ. اور دعاؤں کا اثر یہ ہوتا ہے. ہم نے پچھلے دنوں ایک تحریک چلائی تھی، وہ آپ سے بھی شیئر کرنا چاہوں گی، کہ تبت یدا ابھی کا ہم نے ختم کیا تھا، 1.25 لاکھ کا ختم کیا تھا، اور یہ چل رہا ہے، ابھی بھی بہت جگہ چل رہا ہے. آپ بھی اس کو جاری رکھیے، اپنے حلقوں میں اس کو اعلان کر دیجئے کہ تبت یدا ابھی. تو مجھے لگتا ہے کہ شاید اس ختم کی وجہ سے، کیونکہ وہ ختم ہوا اور عورتیں کھڑی ہو گئیں. الحمدللہ یہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا انعام ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.